वह कौन सा महल था जिसको जन्नत की तरह बनाया गया और उसे हीरो और जवाहरात से सजाया गया, और मौत के फरिश्ते ने क्या कहा और किसको लेने आया मौत का फरिश्ता, हम सब कुछ जानेंगे इस खास वीडियो में। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बहुत ही दिलचस्प वाकया है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशामदीद करती हूँ आपको मेरे चैनल पर, और हमारे सारे इस्लाम के चाहने वालों को अल्लाह सब पर रहम फरमाए। और इसी प्यारी और नेक दुआ के साथ आज हम इस वाक्य का आगाज करते हैं। शद्दाद का हाल। तारीख बयान करने वाले अक्सर उल्मा ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बाद शद्दाद का बयान किया गया है। उनकी पैरवी की यह हाल लिखा जा रहा है कि ताकि ईमान वाले यह हाल सुनकर सबक हासिल कर सके और खुदा की कुदरतों का तमाशा देखने से नसीहत हो। आद कौम में शदीद और शद्दाद दो भाई थे। यह दौलत वाले, इज्जत वाले और बादशाह थे। शाम मुल्क में उनका मुकाबला था। दिन रात हुकूमत करना ही उनका काम था। शदीद और उसके लोग शिक्र की हालत में जीते थे, लेकिन वह था बड़ा इंसाफ वाला। उसके इंसाफ से शेर और बकरी एक ही जगह पानी पीते थे। कहा जाता है कि उसकी अदालत में दो आदमी आए, उन दोनों के अजीब हाल सुनाए। एक बोला कि मैंने इससे जमीन का एक टुकड़ा लिया है और कीमत देकर उस पर कब्जा कर लिया है। मैंने उस जमीन में खजाना पाया तो मैं इसको देना चाहता हूँ, इसीलिए कि यह इसी का है। दूसरा बोला मैंने जमीन बेच दी है, इसके लिए उसमें जो कुछ भी है सब उसी का है, लेकिन यह बहाने क्यों करता है, समझ में नहीं आता। हाकिम ने पूछा कि तुम दोनों की कोई औलाद भी है? बोले हाँ, एक के पास बेटी है और एक के पास बेटा है। हुक्म किया गया कि इन दोनों का निकाह आपस में करके ये माल इन दोनों को दे दिया जाए। इसी तरह हाकिम ने एक ऐसा फैसला किया जो सबके लिए काबिले कबूल था, और उसके इंसाफ का जो नाम हुआ वह अलग। हजरत हूद ने उसको भी ईमान की दावत दी, लेकिन उसने सब कुछ होने के बाद भी इस पर ध्यान न दिया और शिर्क की हालत में ही मरा। इसके बाद शद्दाद गद्दी पर बैठा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उसको भी ईमान लाने के लिए कहा। वह बोला अगर मैं तुम्हारा दीन अपना लूं तो क्या फायदा मिलेगा? कि मैं तुम्हारा दीन अपना भी लूं तो मुझे क्या फायदा मिलेगा? हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें इसके बदले में हमेशा हमेशा के लिए जन्नत देगा और तुम पर अपनी रहमत और मेहरबानी दिखाएगा। शद्दाद बोला कि मैं भी जन्नत बनाऊंगा और दिन रात वहाँ ऐश मनाऊंगा। फिर शद्दाद ने जन्नत बनाने का इरादा कर लिया। हर तरह कोने के मुल्क के आलिमों के पास दूध भेजे। उन्होंने हुक्म के मुताबिक सोना, चांदी, जवाहरात भेजे। फिर हुक्म किया कि जितने मुश्क, अंबर और मरवारीद उसके हाथ आए, जो सब लुटाकर एक साथ उसके पास लाया जाए। तमाम सामान लुटा लेने के बाद एक खूबसूरत और मनमोहक जन्नत खोज निकाली। वह ऐसी जगह थी कि वहाँ की हवा भी जन्नत की तरह वहाँ तमाम हीरे जवाहरात जमा कराए गए। बड़े बड़े तेज किस्म के कारीगर बुलाए और इमारत की मजबूत नींव डाली गई।
اس کی دیواروں کی لمبائی غریبوں کی امیدوں کی طرح تھی، چوڑائی اس کے قریبوں کی ہمت سے بھی چوڑی تھی، اس کی اونچائی آسمانوں کو چھوتی تھی اور صفائی و چمک دمک چاند سورج سے بھی زیادہ تھی۔ جب سے دنیا قائم ہوئی ہے ایسا مقام کہیں نہیں بنا تھا۔ دیواریں ان کی سونے چاندی کی اینٹوں سے بنی تھی، چھت اس کی سونے کی پتوں سے سجائی گئی تھی، اس کے ستون خوبصورت بلور سے مضبوط کیے گئے تھے، ہر چیز کرینے سے ہر چیز سجی سجائی، وہاں کی نہروں میں ریت کی بجائے انمول موتی بچھائے گئے تھے اور اس کے پیڑوں کو سرخ سونے کے پھلوں سے لاد کر مشک اور عنبر سے بھروائے گئے تھے۔ جس وقت ان پیڑوں سے ہوتی ہوئی صوفی ہوا چلتی تھی تو اس طرف کے رہنے والوں کے دماغ کو خوشبودار خوشبو سے بھر دیتی تھی۔ اس کی زمین پر مٹی کے بجائے مشک و عنبر بچھوایا اور 12,000 کنگورے اس کے محلوں کے چاروں طرف بنوائے۔ ان کنگوروں کو لال سونے سے ترتیب دیکھ کر سجایا۔ صرف اتنا ہی نہیں کہ دکھاوے کے لیے اس کو بنوایا تھا بلکہ اس میں رہنے کے لیے من بھاون معشوقہ اور پریوں کو اکٹھا کر دیا گیا تھا۔ یہ باغ اور محل 500 سال کی مدت میں مکمل ہوا۔ اس میں پوری دنیا کی جواہرات لگے ہوئے تھے، اس میں پوری دنیا کے جواہرات لگے ہوئے تھے۔ جب وہ بن کر پورا ہو گیا تو شداد کو خبر دی گئی کہ اس کی جنت تیار ہو گئی ہے۔ شداد کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا ایک بڑی فوج لے کر اس کے محل اور جنت کو بھوگنے کے لیے چل پڑا۔ ایک فلان پہلے ہی پڑاؤ ڈالا، وہاں اسے ایک ہرن دکھ پڑا، اس کے پاؤں چاندی کے ہیں، سینگ سونے کے ہیں اور آنکھیں یاقوت کی ہیں۔ شداد اس ہرن کو دیکھ کر حیران رہ گیا، جی للچا اٹھا، سوچا اسے کسی طرح حاصل کروں۔ آؤ دیکھا نتاؤ اس ہرن کے پیچھے دوڑ پڑا، گھوڑا دوڑا دیا، ہرن بھاگا اور شداد کا گھوڑا اس کے پیچھے پیچھے دوڑا۔ یہ دوڑ بہت دور تک چلی، یہاں تک کہ شداد کی فوج بہت پیچھے رہ گئی تھی۔ پھر اسے ایک ڈراؤنی قسم کا سوار ملا۔ اس نے شداد سے کہا کہ کیا اس عمارت کے بنانے سے تجھے چین مل گیا؟ کہ کیا تجھے اس عمارت بنانے سے چین مل جائے گا؟ شداد یہ سن کر کانپ گیا، پوچھا تو کون ہے؟ بولا میں موت کا فرشتہ ہوں۔ وہ بولا کہ میں موت کا فرشتہ ہوں۔ شداد نے بڑی نرمی اور بے چینی سے کہا کہ تم مجھے اپنی جنت کو ایک لمحے کے دیکھنے کی مہلت دے دو، کہ تم مجھے اپنی جنت کو ایک لمحے کے لیے دیکھنے کی مہلت دے دیں، پھر تم میری جان نکال لینا۔ بولا یہ حکم دنیا کے پیدا کرنے والے کا ہے۔ موت کا فرشتہ بولا کہ یہ حکم دنیا کی پیدا کرنے والے کا ہے، اس کے حکم کے بعد مجھے کوئی اختیار نہیں ہے کہ میں تمہیں ایک لمحہ یا ایک منٹ بھی دے سکوں۔ پھر اسی وقت موت کے فرشتے نے اس کی جان قبض کر لی اور اس کا جسم روح سے خالی ہو گیا۔ شداد کے مرنے کے بعد وہ عالیشان عمارت اور خوبصورت باغ لوگوں کی نظروں سے جیسے غائب ہی ہو گیا۔ اس واقعے سے دوستو ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ یہ دنیا کی جنتیں، دنیا کے محل، دنیا کے گھر سب کچھ فانی ہے اور ایک نہ ایک دن موت تو آنی ہے۔ تو اس دنیا سے دل لگانے کے بجائے ہم اور آپ قیامت کی خوف سے اللہ کی عبادت میں دل لگانے کی ہمیں اللہ توفیق عطا فرمائے، اور ہماری ویڈیو بنانے میں یا بولنے میں کچھ بھی غلطی ہوئی ہو تو معاف کریں، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور پرانے ہیں تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ آپ کا ایک سبسکرائبر اور ایک
لائک ہمارے لیے بہت بہت قیمتی ہے، کیونکہ ہمیں اسلام کی دعوت دینے کی موٹیویشن ملتی ہے کہ چلو ہمیں کوئی سنتا ہے، ہمیں کوئی سمجھتا ہے اور ہم اس قابل ہیں کہ ہم کسی کو کچھ بتا سکیں۔ تو اللہ آپ سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔